الله الرحمن الرحيم وأما الذين كفروا ففي النار وقال النبي صلى الله عليه وسلم علامات الشقاوة أربعة: غموض العين وقسوة القلب وطول الأمل. والإقرار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفي رواية والحرص على الدنيا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرا خدا کے سامنے بڑا شریف اور بڑے مدین اور ساتھ ہی اللہ پر رحمت کی سچائی گرامی بیان کرنے کی سعادت حاصل کی. اور اب تعالیٰ سے دعا ہے کہ اب تعالیٰ مجھے اچھے دے کے مرد دم تک ہمیشہ ہمیشہ ہم سب اور صحیح سے بھی بات یہ نہیں اور پھر ہم سب کو بچوں کے اخلاق کے ساتھ گزشتہ دن کو میں نے بدبختی کی 4 علامتیں بیان کی اور وہ بدبختی کی دنیا آخرت دونوں کے لیے. ایک تو دنیا کی بدبختی کی کچھ نشانیاں آدمی کو لکھی ہوئی برے گھر کا مل جانا، اچھی بیوی کا مل جانا، اچھی سواری کا مل جانا، یہ دنیاوی نیک بختی کی علامت ہے. لیکن ہے کہ دنیا اور آخرت اور خاص کر آخرت کی بدبختی کی نشانی. تو گزشتہ جمعے میں بھی اور اس جمعے میں بھی یہ نشانیاں بیان کی ہیں. گزشتہ جمعے میں 2 نشانیاں 4 میں سے بیان کی. غموض العین، آنکھ کا خشک ہو جانا، آنکھوں کا پھیلنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور آنسو بہانے کا اجر کمانے کے لیے آنسو کرنا پڑتا، یہ بھی بدبختی کی علامت ہے. اور میں نے شاید یہ بھی بیان کیا تھا کہ اللہ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یا آخرت کے مواخذے سے، اللہ کی ناراضگی کے ڈر سے آنکھوں سے آنسو بہانا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اتنا محبوب ہے، اتنا محبوب ہے کہ اگر کسی کی آنکھ سے چھوٹا سا آنسو کا ایک قطرہ اور وہ بھی چھوٹا سا مکھی کے سر کے برابر یہ نکلے تو اللہ کے نزدیک اتنا محبوب ہے کہ دنیا اور دنیا کے سارے خزانوں سے زیادہ اتنے قیمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس آنسو کی اور روح کی بستر کے برابر کیا. دیکھیں یہ رونا، آنسو بہانا، رونا، یہ حضرت انسان کے حق میں اتنی قیمتی چیز ہے کہ چھوٹا بچہ جو ہل نہ سکتا ہو،
करोड़ बदलने के बाद की बात है, जो हिल न सकता हो, वो अगर रोए तो उसका रोना माँ को बेकरार कर देता, उसका रोना माँ को बेकरार कर देता है। कि बच्चे को शायद भूख लगी है, बच्चे को शायद भूख लगी है, तो वो अगर छाती मुंह में दे फिर भी वो खामोश ना हो जाए, माँ और बेकरार हो जाती है कि शायद कोई और तकलीफ है, उस तकलीफ के लिए बेकरार हो जाती है, कभी गोद में उठाती है और कभी लेके इधर उधर कर जाती है। और अगर उससे भी बच्चा खामोश ना हो जाए तो फिर डॉक्टर के पास जो है ना वो ले जाने का इंतजाम करती है वो। तो माँ को किसने बताया, माँ को किसने बताया मुझे भूख लगी हुई है, मुझे ज़रूरत है, मेरी ज़रूरत है, तेरी ज़रूरत है, तेरी मेहरबानी की ज़रूरत है, तेरी ममता की ज़रूरत है, या मुझे तकलीफ है और वो तकलीफ जो है मुझसे दूर हो जाए। किसने बता दिया? रोने ने बता दिया, बच्चे के रोने ने बता दिया। अगर छोटा बच्चा अगर कि वो हिल ना सकता हो, तो बड़ा हो जाए, जब करवट बदल सके, वो चल फिर सके, फिर बोल सके और बोल के वो रोए, वो तो माँ के दिल को जो है ना बोल के रोना वो चीर देता है, जो मुताबो माँ फौरन जो है पूरा कर देती है। लेकिन छोटा बच्चा जो बोल नहीं सकता, जो हिल नहीं सकता, उसका रोना भी माँ को बेकरार कर रहा है। तो अल्लाह तबारक व तआला तो सब माँ से मेहरबान ज़्यादा है और सब तक किराया एक कसरत से आती है, बेशुमार माओं से ज़्यादा मेहरबान है। तो बंदा जब रोए तो उसका रोना अल्लाह की रहमत को, अल्लाह की मेहरबानी को अपनी तरफ कितनी मुतवज्जह करेगा उसका रोना। यही वजह है जो रोते रहे, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते रहे, उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की बरकत के दरवाजे, अल्लाह की रहमतों के दरवाजे, अल्लाह के फजल के दरवाजे, अल्लाह के करम के दरवाजे, अल्लाह की मेहरबानियों के दरवाजे अपने लिए खुलवा दिए। उस दुनिया में अल्लाह के ऐसे मकबूल बने कि अल्लाह ने उनको लोगों के दिलों का हुक्मरान बना दिया, लोगों के दिलों पे हुकूमत करने वाला बना दिया। वो जहाँ जाते लोगों को पता चला फलाना आया है, वहाँ लोगों के बहुत बड़ा मजमा, उसकी ऐसे लोगों की मुहब्बत में, ऐसे लोगों के एतमाद में लोगों का बहुत सारा मजमा जमा हो जाता, इस्तेमाल के लिए, ज़ियारत के लिए, मिलने के लिए, खिदमत के लिए, इकराम के लिए मजमा जमा लगा था। अल्लाह के सामने रोना, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना इतना बड़ा मकाम रखा है। और महबूब अरबी ने, इमामुल अंबिया ने अपनी उम्र के हक में बहुत को जो रब से फरमाया, बहुत को जो मंजूर कराया, जो और उम्मतों को न मिल सका और अंबिया को न मिल सका, वो रात के रोने से अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में रोने से, सारी रात रोने से, सर्द की लंबी रातों में सारी रात रोने से, अराफात के मैदान में रो रहे हैं और मुज़दलिफ़ा के मैदान में रो रहे हैं, हज के मौके पे रो रहे हैं, उम्र के मौके पे रो रहे हैं, दिन को रो रहे हैं, रात को रो रहे हैं। तो अपनी उम्र के हक में अगर बहुत सारी बातें मनवाई, अपनी उम्र को मुकाम दिलाया और अल्लाह तबारक व तआला ने वो कुछ अता किया जो और उम्मतों को नहीं मिला, वो भी रोने से। तो रोना रब के सामने, गिड़गिड़ाना रब के सामने, और फिर वो रात की घड़ियों में, रात की तारीकी में, तन्हाई में और फिर तहज्जुद के वक़्त, ये इतना बड़ा कीमती सरमाया है हज़रत इंसान का कि रब की तरफ से हज़रत इंसान को कुछ दिलवा देता है। लेकिन मुसीबत तो ये है, नहीं है, हमारे पास वक्त नहीं है, हम उलमा की मजलिसों में आते नहीं है, हम अल्लाह और उसके रसूल के चाहने वाले बुजुर्गों की मजालिस में आते नहीं है, उनकी बातें सुनते नहीं है। हमारे दिल कैसे नरम होंगे, हमारे दिल की काया कैसे पलटेगी, फिर दीन की रग़बत कैसे पैदा होगी, दीन की मोहब्बत कैसे पैदा होगी, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत कैसे पैदा होगी, इताअत का जज़्बा कैसे पैदा होगा जब ऐसी मजालिस में हम जाते हैं। ये हमारी बदबख्ती के लिए पहले ज़माने में गोरे के यहाँ कदम जमाने से पहले, गोरे के यहाँ आने से पहले, बड़े शरीफ पे हुकूमत करने से पहले उलमा के तीन गिनते बयान सुनते थे,
3 گھنٹے بیان کرتے تھے. دور دور سے دنیا آتی تھی, دور دور سے. جیسے آج کل ایک گلوکار کو دیکھنے کے لیے, ایک کھلاڑی کو دیکھنے کے لیے, فضولیات کو دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے آتے ہیں, ٹکٹ بھی خریدتے ہیں اور ٹکٹ پہ ہزاروں روپیہ بھی لگاتے ہیں, اور اگر ساری رات جاگنا پڑے اس کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں. پہلے لوگ علماء کو سننے کے لیے صحیح دور دور سے آتے تھے, بڑے ذوق سے آتے تھے, شوق سے آتے تھے, اور پھر 3 گھنٹے ان کی تقریر سنتے تھے. تو ظاہر ہے جب اللہ اس کے رسول کی باتیں ہوتی تھی, دین کی باتیں ہوتی تھی, ان کا دل زندہ ہوتا تھا, ان کا دل زندہ ہوتا تھا, ان کے دل میں اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی محبت ہوتی تھی, علماء کی محبت ہوتی تھی, دیندار لوگوں کی محبت ہوتی تھی, اور اس کی برکت سے دین کی محبت تھی. دنیا کے پجاری نہیں تھے, وہ اگر عاشق تھے تو اللہ کے عاشق تھے, اللہ کے حبیب تھے, عاشق تھے تو آخرت کے وہ عاشق تھے, اللہ کے دین کے عاشق ہے. وہ ان کی کوشش ہی ہوتی تھی, اور وہ ایسے اللہ کے دین کے مجنون ہوتے تھے کہ اگر ساری دنیا ہاتھ سے جا کے اس کے تیار ہو جاتے, اللہ کا دین اللہ ہاتھ سے جائے اس کے لیے تیار نہیں ہوتے. علماء کو سنتا ہے انسان تو پھر پتہ چلتا ہے کہ اللہ اس کے رسول کی محبوبات کیا, اللہ اس کے رسول کے نزدیک محبوب چیزیں کیا. حضرت انسان کو مقام کس چیز سے ملتا ہے, حضرت انسان کو دنیا آخرت کی دونوں کی کامیابی کس چیز سے ملتی ہے, آخرت کے درجات کس چیز سے ملتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب کس چیز سے ملتا ہے, ولایت کس چیز سے ملتی ہے, دنیا آخرت دونوں کی عزت کس چیز سے ملتی ہے. جب یہ اللہ اس کے رسول کی باتیں سنتا ہے انسان تب اس کو پتہ چلتا ہے. اور اللہ اس کے رسول کی باتیں اکثر علماء کرتے ہیں, ممبر پہ کرتے ہیں, محراب پہ کرتے ہیں, درس قرآن درس حدیث کی مجالس میں کرتے ہیں, اور ایسی مجالس سے لوگ کھاتے ہیں. اگر درس قرآن کی رضا کی جائے, نماز کے بعد درس قرآن ہوگا, نکل جاتے ہیں. اگر کہ رمضان کا مہینہ ہو, جو کمانے کا مہینہ, جو بہار ہے نیکیوں کے واسطے, اللہ نے ہمارے لیے نیکیوں کے واسطے بہار بنا دیا رمضان کے مہینے کو. جیسے آپ بازار میں دیکھتے ہیں کہ کبھی کسی چیز کے سیل لگا دیتے ہیں, سیل ہر طرف سیل, دنیا اس میں ٹوٹ پڑتی ہے. کیوں؟ یہاں چیزیں سستی ملتی ہے, تھوڑی قیمت میں اچھی چیزیں اور زیادہ چیزیں ملتی ہیں, وہاں پہ لوگوں کی لینے لگ جاتی ہیں. رمضان کا مہینہ جیسے سیل کا مہینہ ہے, نیکیوں کے واسطے سے, آخرت کے درجات حاصل کرنے کے واسطے سے, اللہ کا قرب حاصل کرنے کے واسطے سے, ہم اس مہینے میں بھی اعلان ہو جائے کہ اللہ اس کے رسول کی بات ہوگی اور نکل جائے, اللہ کا کلام سنایا جائے گا. اللہ کا کلام, یہ اللہ کا کلام, اس کا کیا مقام ہے, یہ فرشتوں سے پوچھ لے, فرشتوں سے پوچھ لے. ایک سورت کے ساتھ ہزاروں فرشتے پہ اترتے تھے, اور یہ کہتے ہوئے اترتے تھے, خوش قسمت ہے امت جس کو یہ سورت ملی, خوش قسمت ہے امت جس کو یہ سورت ملی. ہم ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہے, ہم دیکھتے نہیں ہوتی ان صورتوں کے بارے میں. ان صورتوں میں اللہ نے کیا کہا ہے, علماء بیان